أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین, آج میں آپ کے لیے اشعار لے کر آئی ہوں اور ہمیشہ کی طرح بہت ہی خوبصورت اشعار ہیں. بہت مصروف رہتے تھے, بہت مصروف رہتے تھے, ہواؤں پر حکومت تھی, تکبر تھا کہ طاقت تھی, تکبر تھا کہ طاقت تھی, بلا کی بادشاہی تھی. کوئی بے فکر بیٹھا تھا, کوئی بے فکر بیٹھا تھا, کسی کے ہاتھ حکومت تھی. کوئی تدبیر کرتا تھا, کوئی تدبیر کرتا تھا, کوئی تسخیر کرتا تھا, کوئی ماضی دکھاتا تھا, کوئی ماضی دکھاتا تھا, کوئی مستقبل بتاتا تھا. سبھی مصروف تھے ایسے, سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بھلا بیٹھے, بہت پرواز کر بیٹھے, بہت پرواز کر بیٹھے, خدا ناراض کر بیٹھے. اب اس نے منہ جو پھیرا ہے, اب اس نے منہ جو پھیرا ہے, فقط وحشت کا ڈیرا ہے کہ دنیا کی ہر ایک بستی, کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرا ہے. خدا منہ پھیر بیٹھا ہے, خدا منہ پھیر بیٹھا ہے, اب اس کا گھر بھی خالی ہے. کہت دنیا پہ تاری ہے, کہت دنیا پہ تاری ہے, ابھی بھی وقت ہے لوگوں. خدا سے گڑ گڑا کر تم, خدا سے گڑ گڑا کر تم, ابھی توبہ کرو لوگوں. وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے. کہیں گر دیر ہو جائے, کہیں گر دیر ہو جائے, زمیں ساری پلٹ جائے, ابھی بھی وقت ہے لوگوں, ابھی بھی وقت ہے لوگوں, خدا راضی کرو لوگوں. وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ جلدی مان جاتا ہے.